अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़हीर मियाँ अपने यूट्यूब चैनल ज़हीर रूहानी फ़ायदे में अपने सभी व्यूवर्स का इस्तकबाल करता हूँ। हज़रत खालिद बिन वलीद लसूट अल्लाह तबारक व तआला। अगली कड़ी आपके सामने पेश खिदमत। अज़ादबा पर मायूसी और गम और रंज व मलाल के साथ दहशत भी तारी हो गई, जैसे आसमान फट गया हो और उसके पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई हो। वो सिर झुका झुका कर दीवार के सहारे चल पड़ा। उसके कदम डगमगा रहे थे। उसके दो मुहाफिज उसके साथ हो गए। उसने यास और नाउम्मीदी के आलम में दाएं बाएं देखा और रुक गया। दो मुहाफिजों को अपने पहलुओं में देखकर उसका चेहरा खशमगी हो गया। उसने मुहाफिज से कहा, मैं तुम्हारे सहारे के बगैर चल सकता हूँ, मेरे बराबर आने की जुर्अत ना करो। मुहाफिज कई कदम पीछे हट गए। अज़ादबा ने अपने झुके हुए सर को ऊपर उठाया और सीधा होकर चलने लगा, लेकिन कंधे अपने आप ही सिकुड़ गए और आगे को झुक गए, जैसे उस पर ऐसा बोझ आन पड़ा हो कि उसकी बर्दाश्त से बाहर हो। बोझ तो उस पर आ ही पड़ा था। यह जिम्मेदारियों का बोझ था। हीरा उसकी जिम्मेदारी में था, जहां उसका बेटा और उसके दस्ते रास्त था, और वो भी ना रहा। वो खुद उर्द शहर का दस्ते रास्त बना हुआ था, लेकिन उर्द शहर के बगैर वो कुछ भी नहीं था। उर्द शहर ने उसे बहुत बड़ी हैसियत दे रखी थी। वह हीरा जैसे शहर और इसके मुज़ाफ़ाती इलाक़े का हाकिम था, और बहुत हद तक खुद मुख्तार हाकिम था। मगर वो किसरा उर्द शहर मर गया था, जिसने उसे इतनी ज़्यादा खुद मुख्तारी दे रखी थी। फ़ारस की शहनशाही के तख्त पर बैठने वाले नए शहनशाह से अज़ादबा इतनी मुरव्वत और रुतबे की तवक्को नहीं रख सकता था। मदीना के मुजाहिदीन ने सही मानों में उसके पांव तले ज़मीन खींच ली थी। उसके एक सालार ने उसे उस वक्त कहा जब वो अपने शीश महल के ख़ास कमरे में पहुंचा था। सालार ने उसे कहा, मालूम होता है कि आपने लड़ने से पहले ही शिकस्त कबूल कर ली है, मगर क्यों? उसके मरने वाले बेटे की मां ने गज़बनाक लहजे में कहा, क्या आप बेटे का खून मदीने के बद्दुओं को बख्श देंगे? अज़ादबा गरजा, मगर उसकी गरज कांप रही थी। मुझे सोचने दो, उसने कहा। क्या तुम लोग ये समझ रहे हो कि मुसलमानों के आगे मैं हथियार डाल रहा हूँ? क्या तुमने सुना नहीं? उसकी आवाज़ दब गई। बोझल आवाज़ में बोला, शहनशाह उर्द शहर मर गया। कमरे में सन्नाटा तारी हो गया। शहनशाह मर गया है? अज़ादबा की बीवी ने यूं कहा जैसे वो सिसकियां ले रही हो। उर्द शहर मर गया है, मेरा बेटा मर गया है। उसने अज़ादबा की तरफ देखा और बुलंद आवाज़ से बोली, ज़रतुश्त हमें अपनी तौहीन की सज़ा दे रहा है। हमें अब इस गांव को हमें अब इस आग में जलना है जिसकी हम पूजा करते हैं। आप ज़रतुश्त की कुर्बान गाह पर अपने लहू का, अपनी जान का नजराना पेश कर रहे हैं। किसी मुसलमान को यहाँ से जिंदा ना जाने दें। एक मुहाफिज अंदर आया। एक घुटना फर्श पर टेक कर उसने अज़ादबा को सलाम किया और बताया कि कासिद आया है। अज़ादबा ने खामोशी देखकर उसकी बीवी ने मुहाफिज से कहा, भेज दो। मुहाफिज के जाते ही एक सिपाही अंदर आया। उसने भी एक घुटना फर्श पर टेक कर सलाम किया। अज़ादबा ने उसे उदास निगाहों से उसकी तरफ देखा। कासिद ने कहा, मदीने वालों की कश्तियां बंद से बहुत आगे निकल गई हैं, उनकी रफ्तार तेज़ है। अज़ादबा ने पूछा, लश्कर की तादाद कितनी होगी? कासिद ने जवाब दिया, हमसे आधे भी नहीं सालार आले मुकाम, मेरे अंदाजे के मुताबिक 20,000 पूरी नहीं। सालार ने कहा, हम इन्हें अपने घोड़ों के सुमों तले कुचल डालेंगे। सालार आली हुक्म दें, हम फरात में उन पर तीरों का मीना बरसा देंगे। उनकी कश्तियां उनकी लाशों को वापस ले जाएंगी। तीरों का मीना बरसाने से पहले दरिया के किनारे तक पहुंचने के लिए एक लड़ाई लड़नी पड़ेगी।
ان کے بہت سے گھڑ سوار دریا کے دونوں کناروں پر کشتیوں کے ساتھ ساتھ آ رہے ہیں۔ میں نے یہ بھی معلوم کر لیا ہے کہ ان سواروں کا کمانڈر مسنا بن حارثہ ہے، اور زیادہ تر سوار فارس کی شہنشاہی کے مسلمان باشندے ہیں، اور جن کشتیوں میں وہ آ رہے ہیں وہ ہماری فوج کی کشتیاں ہیں۔ عزادبہ نے کہا، یہ ان بزدلوں کی کشتیاں ہیں جو مسلمانوں سے شکست کھا کر بھاگے تھے۔ انہوں نے ایسے دشمن کے لیے راستہ صاف کر دیا جو بہت کمزور تھا۔ مدینہ کے ان عربوں کو ہم نے کبھی پلے نہیں باندھا۔ سالار نے کہا، ہم آج بھی انہیں کمزور سمجھتے ہیں۔ سالار عالی، میں حکم کا منتظر ہوں۔ مجھے بتائیں مسلمانوں کو کہاں روکنا ہے، یا آپ قلعے میں بند ہو کر لڑنا چاہتے ہیں؟ عزادبہ نے کہا، اگر میں کہوں کہ میں لڑنا نہیں چاہتا تو ہم لوگ تسلیم ہی نہیں کریں گے کہ آپ نے ایسی بات کی ہے۔ سالار نے کہا، اس وقت شہنشاہ ارد شیر اور اپنے بیٹے کی موت پر اتنے مغموم ہیں کہ آپ اچھی طرح سوچ بھی نہیں سکتے۔ عزادبہ کی بیوی نے کہا، اس غم کے سوا کے باوجود ہمیں سوچنا پڑے گا، اور بڑی تیزی سے سوچنا پڑے گا۔ ہمارے پاس فوج کی کمی نہیں، کسی چیز کی کمی نہیں۔ عیسائی عرب ہمارے ساتھ ہیں۔ ہم نے خود انہیں یہاں اکٹھا کیا ہے کہ مسلمانوں کو ہیرا سے آگے نہ بڑھنے دیا جائے اور انہیں یہیں پر ختم کر دیا جائے۔ عزادبہ نے کہا، ہاں، ہمارے پاس فوج کی کمی نہیں، لیکن کوئی کمی ضرور ہے جس سے ہم ہر میدان میں شکست کھا رہے ہیں۔ میں اپنے پیچھے اپنے نام کے ساتھ شکست کی تہمت چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ میں فتح حاصل کرنے کا کوئی بھی طریقہ سوچوں گا۔ میں مدائن جاؤں گا اور دیکھوں گا کہ وہاں کے حالات کیا ہیں۔ یہ بھی دیکھنا ہے کہ شہنشاہ ارد شیر کے مرنے کے بعد ہمیں کوئی مدد دینے والا ہے بھی یا نہیں۔ اس سالار نے کہا، نہیں سالار اعلیٰ، ابھی مدائن نہ جائیں، دشمن سر پر آ گیا ہے۔ عزادبہ نے غصیلی آواز میں کہا، کیا تم مجھ سے بہتر جانتے ہو؟ کیا تم یہ سمجھ رہے ہو کہ میں بھاگ رہا ہوں؟ میں جو سوچ رہا ہوں وہ تم نہیں سوچ سکتے۔ مجھے یہ دیکھنا ہے کہ ہماری فوج میں وہ کون سی کمزوری ہے جو ہر میدان میں ہماری شکست کا باعث بنتی ہے۔ کیا تم اس پر غور نہیں کر رہے کہ ہرمز جیسا جنگجو مسلمانوں کے ہاتھوں مارا گیا ہے؟ انوشجان قباز معمولی قسم کے سالار نہیں تھے۔ اندر زرغر کو کیا ہو گیا تھا؟ جابان کدھر گیا؟ مجھ سے فیصلہ کن جنگ اور فتح کی ہی توقع کیوں رکھی جا رہی؟ میں لڑوں گا، لیکن سوچ سمجھ کر۔ تمام سالاروں اور نائب سالاروں کو بلاؤ۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لشکر دریائے فرات کے سینے پر سوار آگے بڑھتا آ رہا تھا۔ گھڑ سوار دریا کے دونوں جانب پھیلے ہوئے ساتھ ساتھ جا رہے۔ ہر لمحہ توقع تھی کہ ہیرا کی فوج کسی مقام پر حملہ کرے گی، لیکن اس فوج کا دور دور تک کوئی نشان نظر نہیں آتا تھا۔ مسنا بن حارثہ کے گھڑ سوار کناروں سے ہٹ کر دور تک چلے جاتے اور دشمن کا کھوج ڈھونڈنے کی کوشش کرتے تھے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم تھا کہ ہیرا کی جنگ بڑی خونریز ہوگی۔ مسنا بن حارثہ نے معلوم کر لیا تھا کہ عزادبہ نے ہیرا میں بہت بڑا لشکر جمع کر رکھا ہے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جذبہ اور عزم تھا کہ وہ دشمن کے ایک بڑے ہی مضبوط فوجی اڈے کی طرف بڑھے جا رہے تھے، ورنہ مسلمانوں اور آتش پرستوں کی جنگی طاقت کا تناسب ایسا ہی تھا کہ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک قدم اور آگے بڑھنے کی بجائے واپس آ جانا چاہیے تھا، مگر خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملک گیری کی خاطر یہ خطرہ مول نہیں لے رہے تھے، بلکہ وہ اللہ کے حکم کی تعمیل کر رہے تھے۔ اسلام کے پڑوس میں اتنے بڑے اور طاقتور باطل کی موجودگی اسلام کے لیے ایسا خطرہ تھی کہ اسلام آگے بڑھنے کی بجائے پیچھے ہٹتا جاتا اور پھر غائب ہو جاتا۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دریا کے کنارے مسنا بن حارثہ کی پکار سنائی دی، ابن ولید، منزل قریب آ گئی ہے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے کشتی دانوں سے کہا کہ کشتی کنارے کے ساتھ لے جائیں اور انہیں اتار کر کشتی آگے لے آئیں۔
मिसना इस इलाके से वाकिफ था, फिर भी उसने इलाके के 2 आदमियों को पकड़कर कुछ इनाम दिया और रहनुमाई के लिए उन्हें अपने साथ रख लिया। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब किनारे पर उतरे तो मिसना ने अपने एक घोड़ेसवार से कहा कि वह घोड़ा खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दे दे। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस घोड़े पर सवार हो गए। मिसना और खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घोड़े पहलू ब पहलू जा रहे थे और मिसना की नज़रें खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के चेहरे पर जमी हुई थी। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इधर उधर देख रहे थे। उनकी नज़रें अब मिसना बिन हारिसा पर आईं तो मिसना की नज़रें उनके चेहरे पर जमी हुई थी। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मुस्कुराते हुए पूछा, क्यों इब्न हारिसा, क्या तू मुझे पहचानने की कोशिश कर रहा है? मिसना ने संजीदा और ठहरे लहजे में कहा, मैं आपको पहचानने की कोशिश कर रहा हूँ। आप मुझे इंसान नहीं लगते। आपके चेहरे पर कुछ घबराहट और कुछ परेशानी होनी चाहिए। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, मैं अंदर ही अंदर परेशान हूँ और मेरे दिल पर घबराहट भी है। ये इसलिए कि मैं इंसान हूँ और मैं परेशानी और घबराहट को अपने चेहरे पर नहीं आने देता। मिसना ने कहा, यह चेहरा एक लश्कर का चेहरा है, यह इस्लाम का चेहरा है। मैं समझता हूँ इब्न वलीद, सालार आला का चेहरा बिगड़ जाए तो पूरे लश्कर का और सारी कौम का चेहरा बिगड़ जाता है। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पूछा, मुझे ये बता मिसना हारिसा, तूने ये बातें क्यों की हैं? क्या तू मुझे परेशानी और घबराहट में देखना चाहता है? मिसना ने कहा, हाँ इब्न वलीद, तुझे शायद एहसास नहीं कि तू कितने बड़े और कितने ताकतवर जो दुश्मन के सामने जा रहा है। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, मैं अपने लिए जा रहा होता तो मेरा गम अपना होता कि बादशाह बनने से पहले ही मारा ना जाऊं। मैं अल्लाह के हुक्म पर जा रहा हूँ। अल्लाह तबारक व तआला हमारे साथ है। मुझे और तुझे घबराने और परेशान होने की ज़रूरत नहीं। मुझे ये बताओ कि आगे क्या क्या है। मिसना ने उन 2 आदमियों को बुलाया जो इस इलाके के रहने वाले थे। उन्होंने कहा कि वो बताएं कि आगे क्या है। इन दोनों ने बताया कि आगे हीरा है और वहाँ तक ज़मीन कैसी है। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आदमियों को वहाँ से हटा दिया और मिसना के साथ हीरा पर हमले के स्कीम बनाने लगे। हीरा फरात के किनारे पर वाक़ था। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने सालारों आसिम बिन उम्र और अयदी बिन हातिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कश्तियों से किनारे पर बुलाया। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, मैं मान नहीं सकता कि आतिश परस्त हमें हीरा के रास्ते में नहीं रोकेंगे। उनके पास इतनी ज़्यादा फ़ौज है कि जिसे वो इस सारे इलाके में फैला सकते हैं। तमाम ईसाई भी उनके साथ हैं। अगर हम हीरा के सामने जाकर कश्तियों से उतरे तो दुश्मन वहीं पर हमला कर देगा। हम हीरा से दूर कश्तियां छोड़ देंगे। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बैठ गए और अपनी तलवार निकाल कर इसकी नोक से हीरा का महल वक़ू और अपनी पेशकदमी का नक्शा बनाने लगे। उन्होंने उस मकाम से जहां वो खड़े थे हीरा तक पहुंचने के रास्ते की लकीर बनाई जो सीधी नहीं थी बल्कि ये नीम दायरा था। उन्होंने ये लकीर एक मुकाम पर ख़त्म की जो एक कस्बा था। यह हीरा से तकरीबन 3 मील दूर था। इस कस्बे का नाम खबरनक है। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, हम इसके करीब से गुजरेंगे और हीरा की तरफ तेज़ी से बढ़ेंगे। तवक्को यही है कि आतिश परस्त शहर से कुछ ही दूर पर रास्ते में आ जाएंगे। मेरे भाइयों, ये लड़ाई खौफनाक होगी। ज़रतुश्त के पुजारी अब शिकस्त का ख़तरा मोल नहीं ले सकते। आगे मदाइन है। मैं तुम्हें बड़ा ही सख्त इम्तहान में डाल रहा हूँ, लेकिन इस इम्तहान में पूरा उतरना है। दुश्मन की तादाद हमसे कई गुना ज़्यादा है। अगर हमने हीरा को मुहासरे में लेने का मौका मिला तो मुहासरा बहुत लंबा होगा और हम इतना इंतज़ार नहीं कर सकते। अपने दिलों में अल्लाह से अहद करो कि हीरा को फतह करना है। अब कश्तियाँ छोड़ दो और तमाम लश्कर को किनारे पर ले आओ। मुसलमानों की तादाद 18,000 थी। ये लश्कर कश्तियों से उतर कर किनारे पर आ गया और बड़ी तेज़ी से पेश कदमी के लिए मुनज़्ज़म हो गया। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सालार आसिम बिन उम्र और आयदी बिन हातिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को पीछे रखा और ख़ुद दरमियान में रहे।
मिसना बिन हारिसा का सवार दस्ता हराबिल के तौर पर लश्कर से कम व बेश 1 मील आगे निकल गया था। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हुक्म से मुजाहिदीन का लश्कर खामोशी से जा रहा था। नारों और जंगी तरानों की ममानियत कर दी गई थी ताकि न पता न चले कि कोई लश्कर आ रहा है। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने रास्ता ऐसा अख्तियार किया था जो जंगल और वीरान इलाकों से गुजरता था और उधर मुसाफिरों की गुजरगाह नहीं थी। मिसना बिन हारिसा के सवार फैलते जा रहे थे ताकि घात का कहीं से भी शक हो तो लश्कर को पैगाम भेजकर पीछे ही रोक लिया जाए। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का लश्कर क़वानाक तक पहुंच गया। दुश्मन की फौज का कहीं भी नामो निशान न मिला। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने लश्कर को रोक लिया और अपने एक जासूस से कहा कि वो कस्बे के अंदर जाए और देखे कि दुश्मन की फौज वहां तो नहीं। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जासूसी निज़ाम ज़हीन और जुराअतमंद आदमियों पर मुश्तमिल था। इसमें उन मुसलमानों की तादाद ज़्यादा थी जो फारस वालों के ग़ुलाम थे। वे दजरा और फरात के संगम के इलाके में रहते थे। इनमें से एक आदमी भेष बदल कर खबरनाक चला गया और ख़बर लाया कि इस कस्बे में कोई फ़ौज नहीं और कस्बे में अमन व अमान है। तारीख़ बताती है कि इस कस्बे में मतमव्वल लोग रहते थे। आज वहाँ खबरनाक का निशान भी नहीं मिलता। इंसान मिट्टी में मिलकर मिट्टी हो जाते हैं और मुकाम मिट जाते हैं। बुलंद व बाला मकान और आलीशान महल मिट जाते हैं। जिंदा सिर्फ तारीख रहती है, अच्छी या बुरी। इंसानों के नाम जिंदा रहते हैं, उनके कायम की हुई रिवायात जिंदा रहती हैं। आज वो कस्बा मौजूद नहीं जहां ताजिर और दीगर दौलतमंद लोग रहते थे। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आतिश नमरूद में कूदने से पहले इस कस्बे के करीब क़याम किया था। कस्बा नहीं रहा, खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी नहीं हैं, लेकिन उनकी रवायत आज भी जिंदा है। मिसना बिन हारिसा को आसिम और आइदी बिन हातिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को और उन 18,000 मुजाहिदीन को तारीख ने जिंदा रखा है। उनके घोड़ों के सिमों की गरज को सूरज की किरणों ने चूमा है। क्या मकसद था उन अव्वलीन मुजाहिदीन का जो उस दुश्मन से टक्कर लेने जा रहे थे जो 18,000 नफूस को निगल लेने की ताकत रखता था। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और उनके सालारों के दिलों में तख्त ताज की हवस नहीं थी, ज़र जवाहरात का लालच नहीं था। एक अज़्म था जो उनके लिए जुनून बन गया था। वो उस कुफ्र को अपने पड़ोस में जिंदा नहीं देखना चाहते थे जो इस्लाम की बका और फ़रोग़ के लिए ख़तरा था। उनके जहनों में कोई शक न था, कोई वहम और वसवसा न था। वो हमेशा जिंदा रहने वाली रिवायत अपने खून से लिखने जा रहे थे। मुअर्रिख़ ने उस वक्त के वाक़ई निगारों के हवाले से लिखा है कि खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर खामोशी तारे थी। कोई सिपाही उनकी तरफ देखता था तो वो मुस्कुराते थे। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब ख़बरनाक से आगे निकले तो उनके मुंह से कोई हुक्म निकलता था या हिदायत, इसके सिवा वो कोई बात नहीं करते थे। मिसना बिन हारिसा शब खून और दिन की छापामार जंग का और भाग दौड़ कर लड़ने वाली लड़ाई का माहिर था। वो जब खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बताता कि वो यूं करेगा और यूं करेगा तो खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मुंह से हर बार यही अल्फाज निकलते थे, अल्लाह तुझे अज्र देगा इब्ने हारिसा। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने लश्कर को खबरनाक से परे और आगे ले आए। इन्हें ऐसी तवक्को नहीं थी कि वो दुश्मन को बेखबरी में जा लेंगे। इन्हें मालूम था कि दुश्मन ज़रूरत से ज़्यादा बेदार होगा। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हुक्म दिया कि इस कस्बे पर नज़र रखने के लिए चंद मुजाहिदीन को पीछे रहने दिया जाए ताकि इनमें से निकल कर कोई आदमी हीरा या इत्तला न देने चला जाए कि मुसलमानों का लश्कर आ रहा है। ये फंदा था जिसमें मदीना का लश्कर जा रहा था। वह इलाका घात के लिए मौजू था, लेकिन घात के भी आसार नज़र नहीं आते थे। यही हो सकता था कि दुश्मन का लश्कर अचानक हर तरफ से आएगा और 18,000 लोगों के इस लश्कर को घेरे में लेकर सालारों से सिपाहियों तक को काट देगा। कुछ और आगे गए तो एक टेकरी आ गई। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने घोड़े को एड़ लगाई और टेकरी पर चढ़ गए। उनके हुक्म से लश्कर रुक गया। अल्लाह के सिपाहियों, तुम पर अल्लाह की रहमत हो। आज खुदाए वाहिद ने
ہمیں بڑے سخت امتحان میں ڈال دیا ہے۔ آج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح مقدس تمہیں دیکھ رہی ہے۔ آج تم ایک پہاڑ سے ٹکرانے اور اسے ریزہ ریزہ کرنے جا رہے ہو۔ اب جس لشکر کے ساتھ تمہارا مقابلہ ہوگا وہ پہاڑ سے کم نہیں۔ اے مجاہدین اسلام، اگر تم نے پیٹ دکھائی تو تمہیں نہ خدا بخشے گا اور نہ دشمن۔ آج اس عہد سے آگے بڑھو کہ فتح یا موت۔ ہماری جانیں اللہ کی امانت ہیں۔ یہ امانت اللہ تبارک و تعالیٰ کو لوٹانی ہے، لیکن باوقار طریقے سے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے۔ تعداد اور ہتھیاروں کی کمی اور افراد شکست اور فتح کا باعث نہیں بن سکتی۔ فتح جذبے اور عزم سے حاصل ہوتی ہے۔ اس یقین کے ساتھ آگے بڑھو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح مقدس ہمارے ساتھ ہے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے لشکر کے جذبے کو اور زیادہ گرما دیا۔ وہ ہیرا کے عقب کو جا رہے تھے۔ اس طرح انہیں خاصا بڑا چکر کاٹنا پڑا۔ جب شہر کے قریب گئے تو دشمن کا کوئی سپاہی نظر نہ آیا۔ دیوار کے اوپر اور برجوں میں بھی کوئی نظر نہیں آتا تھا۔ امنیشیا میں بھی ایسا ہوا تھا۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے دھوکہ سمجھا تھا، لیکن یہ دھوکہ نہیں تھا۔ دشمن شہر خالی کر کے چلا گیا تھا۔ ہیرا میں بھی آتش پرستوں کی فوج کہیں نظر نہیں آتی تھی۔ شہر پناہ کے دروازے کھلے تھے۔ مسنا بن حارثہ اپنے چند سواروں کے ساتھ شہر کے ارد گرد چکر لگا آیا۔ مسنا نے خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، ابن ولید، سامنے والا دروازہ بھی کھلا ہے اور لوگ گھومتے پھرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ایسا نہیں ہو سکتا، امنیشیا خالی تھا، تو کہتا ہے شہر میں لوگ موجود ہیں۔ یہ پھندا ہے ابن حارثہ، یہ جال ہے۔ عاصم اور عیدی کو بلاؤ۔ دونوں سالار آئے تو خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا کہ شہر کی کیفیت کیا ہے۔ کچھ دیر تبادلہ خیال اور بحث و مباحثہ ہوا اور پھر یہ طے پایا کہ تمام دروازوں سے لشکر کے دستے طوفان کی طرح اندر جائیں اور شہر میں پھیل جائیں۔ اگر خطرہ تھا تو یہ کوئی معمولی خطرہ نہیں تھا۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے لشکر کو جس طرح شہر میں داخل ہونے کو کہا تھا، اس طرح اکیلے اکیلے مجاہد کے کٹ جانے یا مکانوں میں چھپے ہوئے تیر اندازوں کے تیروں کا نشانہ بننے کا خطرہ تھا، لیکن خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ خطرہ مول لے لیا اور لشکر کو شہر میں داخل ہونے کو کہا تھا۔ اس طرح اکیلے اکیلے مجاہد کے کٹ جانے یا مکانوں میں چھپے ہوئے تیر اندازوں کے تیروں کا نشانہ بننے کا خطرہ تھا، لیکن خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ خطرہ مول لے لیا اور لشکر کو شہر میں داخل کر دیا۔ مجاہدین دوڑتے ہوئے گھوڑوں پر اندر گئے۔ شہر کے لوگ چھپنے یا بھاگنے کی بجائے باہر آ گئے۔ عورتیں چھتوں پر چڑھ گئیں۔ بعض لوگ گھروں میں چھپ گئے۔ انہوں نے دروازے بند کر لیے تھے، لیکن قتل و غارت اور لوٹ مار نہ ہوئی تو چھپے ہوئے لوگ بھی باہر آ گئے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سارے شہر میں اعلان کیا کہ جس گھر میں آتش پرستوں کے لشکر کا کوئی آدمی ہو اسے نکال دو۔ کسی مکان سے ایک بھی تیر آیا تو اس مکان کو آگ لگا دی جائے گی۔ شہر کے معزز اور سرکردہ افراد کا ایک وفد خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور بتایا کہ شہر کے کسی بھی گھر میں فوج کا کوئی آدمی نہیں۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، فوج کہاں گئی؟ وفد کے سرکردہ شخص نے کہا، مدائن چلی گئی۔ حاکم ازادبہ کہاں ہیں؟ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جواب ملا، وہ بھی چلا گیا ہے۔ مجھے کون یقین دلا سکتا ہے کہ ہمارے ساتھ دھوکہ نہیں ہوگا؟ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، کون مان سکتا ہے کہ حاکم بھی چلا جائے اور فوج بھی چلی جائے اور رعایا اپنے دشمن کو اپنے شہر میں دیکھ کر بھی امن و امان سے رہے، اسے اپنے دشمن کا کوئی خوف نہ ہو؟ ہمارے سالار مدینہ کو یہی یقین دلانے آئے ہیں کہ ہیرا کی رعایا امن و امان سے رہے گی۔ امن و امان کی درخواست کرتے وفد کے سرکردہ شخص نے کہا، دھوکہ آپ کے ساتھ نہیں ہوگا، دھوکہ ہمارے ساتھ ہوا ہے۔ جس رعایا کو اس کا حاکم اور فوج دشمن کے رحم و کرم پر چھوڑ جائے، وہ رعایا دشمن کا دوست بنانے کی کوشش کرے گی، دشمن کو دھوکہ دینے کا خطرہ مول نہیں لے گی۔ ہم اس فوج کا ساتھ نہیں دے سکتے جس نے قازمہ میں شکست کھائی، الے سے بھاگی، امنیشیا جیسا شہر خالی کر کے بھاگ گئی۔ یہ اتنا بڑا شہر اور اپنی رعایا کو چھوڑ کر بھاگ گئی ہے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، کیا چاہتے ہو؟ وفد کے سردار سے جواب ملا، امن۔
شہر کے باشندے امن کی اور اپنے جان و مال کے عزت کی تحفظ کی قیمت دیں گے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہم قیمت نہیں لیا کرتے، اللہ کی قسم امن کا جواب امن سے دیں گے۔ کیا میرے لشکر کے کسی بھی ایک آدمی نے کسی کے گھر سے کوئی چیز اٹھائی ہے یا کسی کی عزت پر ہاتھ ڈالا ہے؟ وفد کے سردار نے کہا نہیں، ہم صرف اس شہر کے اموال کو مال غنیمت سمجھتے ہیں جس کے باشندے بھاگ گئے ہوں۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تم اپنے گھروں میں موجود تھے اور تم ہمارے مقابلے میں بھی نہیں آئے، اس لیے یہ میرا فرض ہے کہ میں اس شہر کے باشندوں کو اپنی پناہ میں لے لوں گا اور میں اس کی کوئی قیمت بھی نہیں لوں گا۔ جاؤ امن اور امان کے ساتھ رہو، بے شک یہ وہ طاقت ہے جو آپ کو ہر میدان میں فتح دیتی ہے۔ وفد کے سردار نے کہا تاریخ میں ایسا کوئی اشارہ نہیں ملتا کہ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہیرا کے باشندوں کو قبول اسلام کی دعوت دی تھی یا نہیں۔ البتہ یہ شہادت بڑی صاف ملتی ہے کہ ہیرا کے باشندوں کو یہ توقع تھی کہ مسلمانوں کی فوج ان کے گھر لوٹ لے گی اور ان کے خوبصورت عورتوں کو اپنے قبضے میں لے لے گی، لیکن مسلمان ان کے گھروں میں گئے ہی نہیں، صرف یہ دیکھنے کہ وہاں فارس کے سپاہی نہ چھپے ہوں۔ ہیرا والوں نے جب مسلمانوں کا ایک کردار دیکھا تو اور خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ یقین دلا دیا کہ شہر کے باشندے مسلمانوں کی پناہ میں ہیں، تو وہ اتنے متاثر ہوئے کہ بعض نے اسلام قبول کر لیا۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہیرا کے لوگوں کا ایک فائدہ یہ بھی ملا کہ 9 مسلموں اور 2 سرکردہ افراد نے بھی خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بڑی قیمتی معلومات دی۔ ہیرا کے ایک سرکردہ افراد نے خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا ہیرا آپ کا ہے، لیکن آپ اس شہر پر قبضہ کر کے امن سے نہیں رہ سکیں گے۔ آپ کو شاید معلوم ہوگا کہ ہیرا کے ارد گرد 4 قلعے ہیں جن کے قلعہ دار مختلف قبیلوں کے سردار ہیں اور ہر ایک قلعے میں عیسائی عربوں کی فوج موجود ہے۔ اگر ہم نے فارس کے نامور سالاروں کو شکست دے دی ہے تو ان قلعہ داروں کو شکست دینا زیادہ مشکل نہ ہوگا۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اور پوچھا قلعوں کی فوج لڑنے میں کیسی ہے؟ مجوسی سردار نے کہا ہر ایک سپاہی جان لڑا دے گا، ہم ان فوجوں کو فارس کی فوجوں کی نسبت زیادہ طاقتور اور دلیر سمجھتے ہیں۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ان 4 قلعوں کی جو تفصیل بتائی گئی تھی وہ یوں تھی۔ ہر قلعے کا اپنا ایک نام تھا۔ قلعے کا ایک کسرائے ابیز تھا، اس کا قلعہ دار ایاس بن قبسیہ تھا۔ دوسرے قلعے کا قصر العدسین تھا، عیدی بن عیدی اس قلعے کا قلعہ دار تھا۔ تیسرے قلعے کا قصر بنو معزون اور قلعہ دار کا نام ابن عقال تھا۔ چوتھے قلعے کا نام قلعہ دار کے نام پر تھا، قلعے کا نام قصرہ بن وقیلہ، اور جبکہ اس کے قلعہ دار کا نام عبد المسیح بن عمرو بن بقیلہ تھا۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے سالاروں کو بلایا اور انہیں بتایا کہ ان قلعوں کو فتح کرنا لازمی ہے، ورنہ ہیرا پر ہمارا قبضہ نہیں رہ سکے گا۔ اسلام کی عسکری روح یہی ہے کہ جہاں سے خطرے کی بو آئے وہاں حملہ کر دو، دشمن کے چیلنج کو قبول کرنا اور تیاری کی حالت میں اس پر جا پڑنا اسلام فن حرب اور ضرب کی بنیاد ہے۔ اسی اصول کے تحت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے سالاروں کو بتایا کہ کون کس قلعے پر حملہ کرے گا۔ کسرا ابیز پر حملہ کرنے کے لیے زرار ابن لازور کو حکم دیا گیا۔ ان کا نام زرار ابن خطاب کو قصر العدسین پر حملہ کرنے کا حکم ملا۔ کسرا بن بقیلہ مسنا کے حصے میں آیا۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا کہ ان قلعوں کو فوراً محاصرے میں لے لیا جائے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب سے پہلے 4 قلعہ داروں کے نام پیغام بھیجے کہ وہ اسلام قبول کریں یا جزیہ دیں۔ اگر ہماری دونوں صورتیں انہیں منظور نہیں تو مسلمانوں کی تلواروں سے کٹنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ 4 قلعے سے کوڑا جواب آیا۔ تمام قلعہ داروں نے بڑی دلیری سے جواب دیا کہ وہ نہ تو اپنے قلعوں سے دستبردار ہوں گے اور نہ اپنے مذہب سے۔ 4 قلعوں پر مسلمانوں نے بیک وقت حملہ کیا اور قلعوں کو محاصرے میں لے لیا۔
فوراً ہی مجاہدوں نے قلعوں میں داخل ہونے کی بڑی ہی دلانہ کوششیں شروع کر دیں، لیکن ہر قلعے کی فوج مجاہدین کی ہر کوشش کو ناکام کر رہی تھی۔ قصر آبیز کے دفاع نے سالار جرار کو بہت پریشان کیا۔ قلعے کی دیواروں سے عیسائیوں نے تیروں کا مینہ برسا رکھا تھا۔ مسلمان دیوار کے قریب جانے سے بے بس ہو گئے۔ قلعے کی دیوار پر ایک منجنیق تھی جس سے مٹی کے بڑے بڑے گولے مسلمانوں پر پھینکے جا رہے تھے۔ سالار جرار نے قلعے کے چاروں طرف گھوڑا دوڑا کر دیکھا، کسی بھی طرف سے قلعے کو سر کرنے کا امکان نظر نہیں آتا تھا۔ منجنیق مٹی کے خشک گولے بڑی تیزی سے پھینک رہے تھے۔ سالار جرار نے ایسے تیر اندازوں کو الگ کیا جو جسمانی لحاظ سے توانا تھے۔ ان سب کو جرار نے حکم دیا کہ منجنیق کو جس قدر قریب لا سکتے ہیں چلے جائیں اور بیک وقت منجنیق چلانے والوں پر تیروں کی باڑیں ماریں۔ انشاءاللہ تعالی اگلا اس کا حصہ آپ کے سامنے اگلی نشست میں پیش کروں گا۔ تب تک کے لیے اللہ تبارک و تعالی آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر، دعاؤں کے ساتھ اللہ